نبی دوسری رکعت واسطے پھر قیام کیتا اللہ قرآن بڑھایا میرے نبی قنوت پڑھے اللہ قرآن بڑھایا میرے نبی پھر رکوع کیتا اللہ قرآن بڑھایا میرے نبی پھر سجدہ کیتا بابا لا دیتا پھر رکعت سجدہ کیتا اللہ قرآن بڑھایا میرے نبی تشہد پڑھے اللہ قرآن بڑھایا میرے نبی نماز تمام کیتی اللہ قرآن بڑھایا نماز تمام کر کے بھی دی گھرے حویلی تشریف لایا اللہ قرآن بڑھایا سجدے پہ گیا حسن اللہ قرآن بڑھایا کھبے پہ گیا حسین اللہ قرآن بڑھایا جڑا بندہ توجہ فرما رہا ہے جڑا بندہ توجہ فرما رہا ہے حسن سجدے پہ گیا میرے لیے کہ حسن سجدے پہ گیا اللہ قرآن بڑھایا حسین کھبے پہ گیا اللہ قرآن بڑھایا میرے نبی ولی جزل سے بابا شیر حد پھیرے اللہ قرآن بڑھایا میرے نبی ولی جزل سے جد پھیرے اللہ قرآن بڑھایا میرے نبی سرما پاتا اللہ قرآن بڑھایا حسین کے نانے کا پہلا قدم سرزمین مکہ تے آیا اللہ پہلا اللہ قرآن بڑھایا ربی نے جنگ احد تیر چلایا اللہ قرآن بڑھایا علی گھوڑے کیا واقع چاہیا اللہ قرآن بڑھایا زہرا روٹیاں پکائیا اللہ قرآن بڑھایا تندہ مہتاج ہے جن چودہ دی سمجھ نہیں ہے محمد